السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه سيد الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين الأفضلين وعلى من أحبهم وتبعهم بإحسان أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ بربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وقال تعالى في شأن حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. معزز علماء کرام، بزرگان محترم، مکرم سامعین و حاضرین، اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنے فضل و کرم سے ہمیں حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا، اور حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے و طفیل قرآن کریم کی نعمت بھی عطا کی اور احادیث کریمہ کی نعمت بھی عطا فرمائی ہے. قرآن کریم اور احادیث شریفہ، یہ دونوں علوم اسلامیہ کے اہم ترین ذخیرے ہیں، اہم ترین ماخذ اور مصدر ہیں. زندگی کا ہر مسئلہ انہی دو بنیادی ماخذ اور مصدر سے حل ہوتا ہے. اسی لیے ہمیں قرآن و سنت کے علم سے آراستہ اور پیراستہ ہونے کی شدید ضرورت ہے، اور جس قدر بھی ہم نے علم حاصل کیا ہے، اس میں مزید ہمیں ترقی کرنا بھی ضروری ہے. کیونکہ علم دین یہ وہ لازوال نعمت ہے کہ بندہ جس قدر حاصل کرتا جائے گا، اس کی طلب اور اس کی جستجو میں اضافہ اور ازدیاد ہی ہوتا جائے گا. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وسلم سے خطاب کر کے فرمایا: وَقُرْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، اور اے حبیب، آپ میری بارگاہ میں یوں دعا کیا کریں کہ اے میرے پروردگار، تو میرے علم میں اور اضافہ فرما. حالانکہ آپ ہم سبھی جانتے ہیں کہ ہمارے آقا و مولا سید الانبیاء والمرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وسلم تمام اولین و آخرین میں سب سے بڑھ کر علم رکھنے والے ہیں، تمام انبیاء و مرسلین کے سردار اور سرتاج ہیں. حبیب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علم پاک کی شان کا یہ عالم ہے کہ خود اللہ پاک نے فرمایا: وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا، اور آپ کو آپ کے رب نے وہ علوم سکھائے جو آپ نہیں جانتے تھے، اور آپ پر اللہ کا عظیم فضل ہے. تو اللہ پاک نے اپنے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو سب سے بڑھ کر علوم و معارف سے سرفراز فرمایا، اور آپ کے سینے اقدس کو علوم و معارف کا گنجیدہ بنایا، اور پھر بڑے احسان جتانے کے انداز میں فرمایا: الم نشرح لك صدرك، اے حبیب، کیا ہم نے آپ کے لیے آپ کے سینے اقدس کو نہیں کھولا؟ تو حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام سب سے بڑھ کر علوم و معارف کا خزینہ اپنے قلب اقدس میں رکھتے ہیں، اپنے سینے پاک میں رکھتے ہیں. اس کے باوجود اللہ نے فرمایا: میرے محبوب، آپ بھی میری بارگاہ میں دعا کریں تو یوں عرض کریں: ربی زدنی علما، کہ اے میرے اللہ، اے میرے پروردگار، تو میرے علم میں اور اضافہ فرما. تو اس کی تفسیر میں مفسرین بیان کرتے ہیں کہ اللہ کی بارگاہ میں علم سے بڑھ کر اگر کوئی عظیم نعمت اور دولت ہوتی، تو اس میں ترقی کرنے اور اس میں اضافے کے لیے دعا کرنے کے لیے اللہ پاک ارشاد فرماتا. لیکن اللہ نے اپنے محبوب کو بھی فرمایا کہ آپ علم میں ازدیاد اور اضافے کے لیے دعا کیا کریں. اس سے یہ بات واضح ہوئی کہ علم سے بڑھ کر کوئی نعمت اور دولت نہیں ہے. جس قدر بھی علم انسان کو حاصل ہوا ہے، وہ آخری مرتبہ علم کا نہیں ہے، اس کو اور مزید ترقی کرنی چاہیے. اسی وجہ سے دیکھیے آپ، قرآن کریم میں علم کے حصول کے لیے اللہ پاک نے اپنے بندوں کو مختلف طریقوں سے متوجہ کیا ہے. ابھی آپ نے سورہ علق کی آیات بینات سماعت فرمائی، جو پانچ آیتیں ہیں. سب سے پہلے
اللہ پاک نے یہ پانچ آیتیں نازل کی ہیں، اس میں حکم کیا ہے؟ اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھیے اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا. خلق الانسان من علق، انسان کو منجمد خون سے بنایا. اقرا وربک الاکرم، پڑھیے اور آپ کا رب بہت زیادہ کرم کرنے والا ہے. الذی علم بالقلم، جس نے قلم سے سکھایا، علم عطا کیا. علم الانسان ما لم یعلم، انسان کو وہ علوم عطا کیے جو وہ نہیں جانتا تھا. ان پانچ آیات بینات کی اس سے پہلے کے کسی لیکچر میں بھی تفصیلات بیان کی گئی ہے، ان تفصیلات پہ ہمیں جانا نہیں ہے، صرف اتنا عرض کرنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلا اپنے حبیب پاک کے ذریعے سے ہمیں پیغام دیا، تو وہ پیغام علم سے متعلق ہے. سب سے پہلے جو حکم دیا وہ حکم علم سے متعلق ہے کہ اپنے رب کے نام سے پڑھیں. ہم دنیا کی جس تعلیم کو بھی حاصل کرنا چاہیں، اسلام اس تعلیم کی مخالفت نہیں کرتا. دنیا کی ترقی کے لیے دنیاوی علوم سیکھیں، کیونکہ اللہ نے ہمیں دعا بھی سکھائی، ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار. اے ہمارے پروردگار، تو ہمیں دنیا میں بھی بھلائیاں عطا فرما اور آخرت میں بھی بھلائیاں عطا فرما اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حسنات دنیا کو حاصل کرنے کی بھی ہمیں تعلیم دی، دنیا کی بھلائیوں کو حاصل کرنے کے سلسلے میں کوشش کرنے کا حکم دیا، اور پھر اپنی بارگاہ میں دعا کرنے کی بھی ہدایت دی. تو دنیاوی ترقی کے لیے دنیاوی جو علوم درکار ہیں وہ تو ہمیں سیکھنا ہی سیکھنا ہے. اللہ پاک نے فرمایا وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، اور تم دیگر لوگوں کے سامنے برسر پیکار ہونے کی ضرورت پیش آئے، جس طرح دیگر اپنی تیاریاں کرتے ہو، اپنے جسم کو طاقتور بناتے ہو، اور دیگر مقابلے کے لیے جو اسباب اور وسائل دنیا میں ضروری ہیں اس کو اختیار کرتے ہو، اسی طرح سے دنیا کے لیے جب مقابلے کی بات آئے تو سب سے اہم تیاری علم کی بھی کرو، تاکہ علم کے ذریعے سے ان کا تم مقابلہ کر پاؤ. وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، جتنی قوت تم سے ہو سکتی ہے تم بناؤ، اپنی قوت کو، طاقت کو بڑھاؤ، تیاری کرو. فرمایا تو مادی وسائل سے بھی ہم آراستہ اور پیراستہ ہوں، اور معنوی یعنی علمی اعتبار سے، دنیاوی اعتبار سے بھی جو علوم ضروری ہے اس سے بھی ہم تیار ہوں. اللہ تبارک نے اس کا حکم فرمایا ہے. لیکن آج جس عنوان پر ہمیں گفتگو کرنی ہے وہ دینی علم کی اہمیت اور افادیت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے علوم دینیہ کی طرف سب سے زیادہ ہمیں متوجہ ہونے کی ہدایات عطا فرمائی ہے، رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے امتی ہونے کے ناطے ہم پر پہلی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ ہم علم دین کو سیکھیں. سب سے پہلے ہم قرآن کریم کو درست طریقے سے پڑھنا سیکھیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ الحمدللہ مسلمانوں میں پہلے سے زیادہ علم کا شعور بڑھتا جا رہا ہے، مختلف ذرائع ابلاغ جو ہے اس کا مسلمان حصول علم کے لیے بھی صحیح استعمال کر رہے ہیں. لیکن عزیزان محترم، یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ہم میں ناخواندگی کی بھی ایک بڑی تعداد ہے، نہیں جاننے والوں کی بھی ایک تعداد ہے. قرآن کریم صحت کے ساتھ نہیں پڑھنے والے کتنے ہم جائزہ لیں تو ہمیں اندازہ ہوگا کہ اچھی خاصی تعداد ان افراد کی بھی ہے جو صحت سے قرآن کریم کو نہیں پڑھتے. اور بہت سے وہ نمازیوں میں افراد آپ کو ملیں گے جو مسائل اور احکام نماز سے بڑی حد تک ناواقفیت رکھتے ہیں. کون سی صورت ایسی ہے کہ جس کی وجہ سے سجدہ سہو واجب ہوتا ہے، اور کون سی صورت ایسی ہے کہ جس کی وجہ سے نماز کو دوبارہ پڑھنا ضروری ہو جاتا ہے، اس کی تفصیلات کا ہر کسی کو علم نہیں ہے. تو یہ بنیادی علوم ہیں. علوم سے مراد ایک تو ہے کہ قرآن کریم پورا تفسیر کے ساتھ پڑھیں، احادیث کریمہ اس کی تشریحات کے ساتھ پڑھیں، یہ تو اضافی علوم ہے، اس میں تو ترقی کرنا ہے. لیکن بنیادی طور پر، اساسی طور پر ہر مسلمان کو قرآن کریم صحت کے ساتھ پڑھنا ضروری ہے، اور کم سے کم اس قدر تو قرآن پاک کا سیکھنا ضروری ہے جتنا کہ نماز میں پڑھنا لازم اور ضروری ہے. قرآن کریم کی تلاوت نماز میں بحالت قیام فرض ہے، تو اس حد تک تو قرآن کا صحت کے ساتھ سیکھنا، یاد رکھنا لازم اور ضروری ہے. اس میں اگر غفلت اور کوتاہی ہوگی، اس میں سستی اور لاپرواہی ہوگی، تو اللہ کے پاس باز پرس ہوگی، مواخذہ ہوگا. اسی لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے اس علم کے بڑے فضائل بیان کیے ہیں. احادیث شریفہ کی تقریباً تمام کتابوں میں علوم دینیہ کے فضائل اور ان کے فوائد اور ان کے برکات اور اس سے ہونے والے